अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग सभी को रमज़ानुल मुबारक की 12वीं रोज़ा बहुत बहुत मुबारक हो। और जितने भी मेरे चाहने वाले हैं उन सभी के लिए मेरे अल्लाह पाक से यही दुआ है कि आप लोग सब खैर माफ़ियत में रहें, हर परेशानियों से दूर रहें। और जितने भी मेरे परदेसी भाई हैं जो बाहर में काम करते हैं, अगर वो रोज़ा रख के काम कर रहे हैं तो उनको मेरे पास यही दुआ है कि आप लोग सब अच्छे से रोज़ा रखें। और अपने जो कमाने के लिए बाहर गए हैं तो क्यों गए, क्योंकि आपको कोई परेशानी है, परिवार को देख रहे तभी तो गए ना, इसलिए वहाँ गए। आप लोग अच्छे से रहें और अच्छा से रोज़ा रखें, अल्लाह की इबादत करें और अपने ज़्यादातर बेहतर होगा परिवार के साथ ईद को मनाने की कोशिश करें। और जितने भी आप लोग सब हैं वहाँ अच्छे से रहें और अच्छे से कमाएं। और अल्लाह पाक से मेरी दुआ है कि आप लोग को रिज़्क़ हो, बरकत हो, क्योंकि जो परदेसी बाहर जाके रहते हैं, जाके कमाने के लिए जाते, उनके लिए मुझे बहुत अफसोस होता है कि अपना घर, अपना परिवार अपने बच्चों को छोड़कर बाहर गए। क्यों गए? कमाने के लिए। तो हर जगह में कमाने के लिए लोग जाते, क्योंकि उसे जब अपने आसपास में वैसा कुछ समझ में नहीं आता, नहीं मिलता घर के पास में, तभी तो लोग बाहर जाते हैं। तो मैं उन सब के लिए ही बोलती हूँ कि आप लोग सब अच्छे से कमाने में लगे रहें और अपने परिवार के साथ रहने की कोशिश करें और अच्छे से अच्छे हर जगह, हर परेशानियों से, जो भी परेशानी में है उनसे दूर रहें। और जहाँ तक है ईमानदारी से काम करें, ईमान में रहने की कोशिश करें। और जो भी मेरे वीडियो सब भाई लोग जो देखते हैं, मेरे परदेसी भाई, उनसे मैं यही बोलती हूँ, मुझे अच्छे से आगे बढ़ाएं, सपोर्ट करें और आप लोग भी मेरे लिए दुआ करें। आमीन। और अगर देखा जाए तो जो दोबारा रमज़ान फिर से देखते हैं जैसे कि ये रमज़ान से उस रमज़ान, तो अल्लाह का शुक्र अदा करें क्योंकि आपको आपके नसीब में अल्लाह तबारक व तआला ने फिर से रमज़ान देखने की नसीब अता फरमाई। बहुत कोई होता है जो नहीं देख पाते हैं, जैसे कि माना जाए तो कोई रिश्तेदारी में है या किसी की माँ है, बाप है, जो भी दुनिया से ये रमज़ान से अगले रमज़ान तक नहीं रहे, वो दुनिया से चले गए। तो उनके लिए मैं आप लोगों से यही दुआ करूँगी कि उनके लिए आप लोग ये दुआ करें कि उनके अल्लाह तबारक व तआला उन्हें जन्नत का ज़रिया बनाए, जन्नत में दाखिल रखे और उसे हर गुनाह, हर अज़ाब से बचाए और उसे रहमत, कब्र में उन्हें रहमत बरसाए। उसके लिए यही दुआ करती हूँ। और जहाँ तक है आप लोग सब कुरान की तिलावत करें, अल्लाह की इबादत करें, नमाज में मशगूल रहें और उनके लिए बख्शने की भी कोशिश करें। ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जितने भी परिवार जो दुनिया में नहीं है, किसी का फैमिली के लोग, तो उनके लिए उनके जन्नत का हकदार बनाएं, जन्नत में दाखिल करने की कोशिश करें, दुआ मांगें। तो अल्लाह तबारक व तआला माह रमज़ान का दुआ हर किसी का कबूल ही करते हैं। जहाँ तक है मैं खुद आजमाती हूँ बहुत सारी दुआ में। तो रमज़ान की आप देखिए, रोज़ा रखने से भूखे प्यासे रहकर रोज़ा रखना, अल्लाह की इबादत करना, कुरान की तिलावत करना, वो सब बहुत ही अहम बात है। कोई भूखे प्यासे रह के जो तिलावत करती है उसका, और ऐसे आप कुरान जो पढ़ते हैं उसका, इसका मर्तबा ज़्यादा मशगूल किया गया है। इसलिए इसे पढ़ने, और जहाँ तक है अपने लिए भी पढ़ने की कोशिश करें, क्योंकि दुनिया में जब कोई दुनिया में है तो कोई किसी का नहीं होता। तो जहाँ तक अगर देखा जाए तो क्या कोई लोग मरने के बाद किसी का होता है? इसलिए अपने अमल अपने खुद के लिए भी करके रखें, ये बहुत ज़रूरी है। क्योंकि जैसा आप अपना अमल अपना साथ लेके जाए ना, दुनिया में दौलत जाती है, ना ही किसी का खूबसूरती जाती है तो सिर्फ अल्लाह का इबादत जो आप किए, जो आपका अमल आपके साथ जाएगा। तो जहाँ तक है रमज़ान की तिलावत जो करते हैं कुरान, वो अपने लिए खुद कभी पढ़े और बाकी और जो भी अपने रिश्तेदारों में उनके लिए बख्शने की कोशिश करें, उन्हें जन्नत का हकदार बनाए और अपने आप भी खुद खैर में आफियत में रहे। और जो भी दुआ मांगे अल्लाह तबारक व तआला उस दुआ को कामयाब करे। और
رمضان المبارک میں آپ جو پورا دن جیسے کہ روزہ رکھتے ہیں، جب شام ہوتی ہے تو شام جب افطار کا ٹائم ہوتا ہے تو وہ سب سے قیمتی وقت ہوتا ہے، بہت قیمتی وقت ہوتا ہے۔ اور وقت کیا ہے کہ جب آپ پورا دن بھوکے پیاسے رہیں، روزہ رکھے، جب شام ہو جائے تو دسترخوان لگائیں، اس سے پہلے موبائل کو کنارے سائڈ کر دیں اور 10 سے 15 منٹ پہلے آپ دسترخوان میں آ جائیں۔ جو روزہ رکھتے ہیں تو بھی جو بچے روزہ نہ رکھیں انہیں بھی دسترخوان میں بٹھائیں، اور آپ جب روزہ کھولیں، ایک ساتھ مل کر روزہ جب کھولیں تو اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے آپ دعا مانگیں۔ آپ سوچیے دسترخوان میں جب بیٹھے ہیں کھانے کے لیے، کتنا اچھا سے اچھا لوگ کھانا بناتے ہیں لیکن نہیں کھاتے، کیونکہ جب تک کہ اذان نہیں ہوگی، اذان کی آواز نہیں آئے گی، تب تک آپ کھانا کو، افطار کو کھائیں گے نہیں۔ کیونکہ آپ اللہ سے محبت کرتے ہیں، یہ آپ اللہ کے لیے کیے ہیں، تو اس لیے بس آپ لوگ بیٹھے جب بھی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ کہا ہے کہ جب تک اللہ کی پکار نہیں آئے تو تب تک وہ افطار کو نہیں کھاتے۔ تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جو بھی آپ دعا مانگتے ہیں دعا قبول ہوتا ہے، کیونکہ اللہ جب بھی جانتا ہے کہ یہ بندہ بھوکے پیاسے رہ کے جب تک اللہ سے اتنی محبت کی، جب تک اللہ کی آواز نہیں آئے گی تب تک افطار کو منہ میں نہیں لیں گے، اس کے بعد لوگ کھاتے ہیں۔ سوچئے افطار کا وقت کتنا قیمتی وقت ہے، تو اسے سمجھنے کی کوشش کریں، اس کا خیر و توجہ کریں، اور اللہ سے جو بھی آپ دعا مانگے وہ دعا اللہ تبارک و تعالیٰ قبول کرتی ہے۔ پھر میں اپنی بات بتاتی ہوں، میں افطار کھاتی ہوں، اس کے بعد نماز پڑھتی ہوں، نماز پڑھنے کے بعد جب میں پھر عشاء میں تراویح نماز، یہ عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد میں جب سوتی ہوں رات کے، تو پہلے بھی بول چکی میں کون سا دعا پڑھ کر سوتی ہوں، اگر پھر آپ لوگ نہیں جان پائیں تو میں بتاتی ہوں۔ 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، 34 مرتبہ اللہ اکبر، 1 آیت الکرسی، 1 سورہ فاتحہ، اور 1 لا الہ الا اللہ استغفر اللہ واتوب الیہ، ولا الہ الا اللہ استغفر اللہ واتوب الیہ، 3 مرتبہ پڑھے آپ نے اللہ سے بخشش مانگی۔ پھر میں سو جاتی ہوں، اور جب میں سوتی ہوں سونے کے بعد میں اٹھتی ہوں لگ بھگ 3:10 یا 3:15 کے بیچ، پھر میں تہجد کی نماز 4 رکعت پڑھتی، اس کے بعد میں سحری کو کھاتی ہوں، پھر سحری کر کے پھر میں کچھ دیر سوتی ہوں، فجر نماز کے بعد پھر میں آرام سے سوتی ہوں۔ میں اپنی زندگی میں ایسی زندگی جیتی ہوں جو میں آپ لوگ سب میرے جتنے بھی ہیں چاہنے والے فرینڈ بھائی بہن سب کو میں بتا دی۔ اس کے بعد پورا دن پھر میں کام میں اپنے لگی رہتی ہوں جو ہے، لیکن ہاں پارٹ ٹائم نماز وہ تو میں کرتی جو پہلے ویڈیو میں بتا چکی ہوں۔ پھر قرآن کی تلاوت جو کہ ابھی رمضان میں ہی نہیں، میں اندینہ بھی پڑھتی ہوں جو مجھے بہت اچھا لگتا ہے، اور مجھے وہیں سے اپنے آپ میں جتنا بھی سکون پاتی ہوں، لیکن امید صرف اللہ سے رکھتی ہوں، کیونکہ اللہ ہی ہے جو ہر امید کو بہتر سے بہترین دینے والا ہوتا ہے، اور اپنے دل میں جو بھی دعا مانگتے ہیں آنے والا کل میں ہر دعا کو قبول کیا جاتا ہے۔ اس لیے آپ لوگ سے میں گزارش کرتی ہوں کہ آپ لوگ سب رمضان المبارک کی اچھے سے ایمان سے اس کو نبھانے کی کوشش کریں اور روزہ رکھیں۔ پورا انسان کے اگر دیکھا جائے تو 11 مہینہ تک کھاتا ہے ہر چیز، لیکن 1 مہینہ روزہ رکھنے کی بہت لوگوں کی نہیں ہوتی کہ میں نہیں رکھ پاتا، کچھ نہ کچھ بہانہ، تو بہانہ مت بناؤ، جہاں تک کوشش کرو روزہ رکھنے کی، اسے 1 مہینہ تک اللہ کی عبادت کرنے کی، نماز کی، تراویح نماز پڑھنے کی، تھوڑا اللہ سے بھی محبت کرو، کیونکہ ہر جگہ میں دینے والا تو صرف اللہ ہی ہے، اور ہر چیز کو سمجھنے والا اللہ ہی ہے۔ اس لیے اللہ سے ناامید کبھی مت ہو، اور امید رکھو تو صرف اللہ سے رکھو، باقی دنیا میں اور کوئی کسی کا نہیں ہوتا۔ اگر دیکھیے ان 4 دن کے زندگی میں بہت طرح کی پریشانیاں آتی ہے جاتی ہے ہر کسی کے پاس، لیکن کوئی ایسا ہے جس کے پاس بہت سارا دھن ہے یا دولت ہے یا پیسہ ہے تو اس کے پاس کچھ نہیں ہوگا؟ ہونا تو سب کو ہی ہے۔ اس لیے اس 1 مہینے کی عبادت کرے، اسے تھوڑا اللہ کی قدر کرے، اللہ کی عبادت کرے، اللہ سے محبت کرنے کی کوشش کرے، اور اپنے آپ سے سکون رکھے، امید اللہ سے رکھے، باقی صرف اللہ ہی ہے جو دینے والا ہے، سمجھنے والا ہے، دل کو سکون پہنچانے والا ہے، اور احساس اپنے دل میں رکھے تو صرف اللہ سے رکھے بس۔ اور میں کیا بولوں، اسے آگے تک شیئر کریں۔ آپ لوگ سے جتنے بھی مجھے سپورٹ کرتے ہیں اسی طرح سپورٹ کرتے رہیں، اسے آگے تک شیئر بھی کریں،
اور تھوڑا میری باتوں کو سمجھنے کی کوشش کریں۔